السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، سورہ مائدہ، جس کے اندر ایک دسترخوان کا ذکر ہوتا ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ان کے ساتھ دینے والوں نے ایک مرتبہ سوال کیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کیا ہم پر ایک مائدہ، ایک دسترخوان اتار سکتا ہے؟ تو اس سے متعلق اس سورت کے اندر چونکہ ذکر آیا ہے، تو اس کے اندر خاص طور سے اس کا ذکر بھی آیا ہے، اور سورہ کا نام ہی سورہ مائدہ پڑ گیا ہے۔ اس سورہ کے بارے میں ایک خصوصیت تو یہ ہے کہ اس میں عہد و پیمان کی پاسداری پر ابھارا گیا ہے۔ شروع ہوتی ہے سورت ایسے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایگریمنٹ کو پورا کیا کرو۔ اس آیت کو سامنے رکھ کر علماء کرام نے کافی مسائل بیان کیے ہیں کہ جس ملک میں بھی مسلمان رہتے ہیں، وہاں کے قاعدے اور قوانین کی پاسداری کرنے کے لیے آیت کو بہت زیادہ علماء کرام نے کوٹ کیا ہے۔ اگر آپ راستہ چلتے ہیں تو راستے کے قوانین ہوتے ہیں، اگر آپ ایک شاپ کھولتے ہیں تو اس کے بھی قوانین ہوتے ہیں، اگر آپ ایک پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو بھی قوانین ہوتے ہیں۔ یعنی انڈیا کے اندر ہم مسلمان جو زندگی گزار رہے ہیں، اسی طرح جس ملک میں مسلمان زندگی گزار رہے ہیں، وہاں کے کچھ قوانین ہوتے ہیں، اس قوانین کو پورا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، اوف بالعقود کے ایگریمنٹ کو پورا کرو۔ اور کئی فتوی کے اندر یہ آیت کو میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ ان آیتوں کو بنیاد بنا کر وہ جواب دیتے ہیں کہ جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں کے قوانین کو فالو کرنا۔ اس سے پتہ چلا کہ مسلمان جس ملک میں بھی رہتے ہیں وہاں کے وہ ایک بہترین ناگرک اور بہترین پیسفل سٹیزن ہونے کا وہ اعزاز رکھتے ہیں، کیونکہ ایسی آیتیں ہیں جو ہمیں کلچرڈ بناتی ہے، جو ہمیں پیسفل سٹیزن بناتی ہیں۔ تو یہ خصوصیت ہے قرآن مجید کا پڑھنے والا، الحمدللہ وہ لوگوں کا خیال کرنے والا ہوتا ہے، معاشرے کے امن کا خیال رکھنے والا ہوتا ہے۔ وہ جنگلی یا جاہل قسم کا یا جنگل میں لائف گزارنے والا اس طریقے کا نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک ڈسپلین مینر میں اور اسی طریقے سے احترام اور عزت کے دائرے میں محنت کرنے والا انسان ہوتا ہے۔ تو یہ شروع سورے کے اندر پانچ ایسے ضروریات خمسہ جس کو کہتے ہیں، یعنی کہ بیسک نیڈس، انسان کے بیسک نیڈ میں ہے، دین کی حفاظت، مال کی حفاظت، جان کی حفاظت، عقل کی حفاظت اور عزت کی حفاظت۔ یہ جو ضروریات خمسہ ہے جس پر شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ نے کتاب الاطعمہ کے اندر لکھا ہے، اور اسی طریقے سے امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الموافقات میں کثرت سے اس بات پر لکھا ہے، اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ جو کہ حکیم امت ہے، جنہوں نے بارہا اس ٹاپک پر گفتگو کی ہے کہ اسلام یہ پانچ بنیادی ضروریات کی حفاظت کرنے کے لیے آیا ہے۔ اور خاص طور سورہ مائدہ کے اندر اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے، چوری پر ہاتھ کاٹنے کا نظام کیا بتاتا ہے؟ مال کی حفاظت۔ سورہ مائدہ نمبر 5 کے آیت نمبر 32 میں دہشت گردی کو حرام قرار دیا گیا، اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ جان کی حفاظت۔ سورہ مائدہ نمبر 5 کے آیت نمبر 90 میں بتایا گیا کہ خمر یعنی شراب، یہ سب جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اے ایمان والوں کہہ کر خطاب کیا، یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ عقل کی حفاظت، عزت کی حفاظت، اور اسی طریقے سے دین کی حفاظت۔ یعنی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے جب مرتدین کا ذکر فرمایا تو وہاں پر ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہ سبق یہ ملتا ہے کہ دین کی حفاظت، دین کا معاملہ آ جائے تو کوئی کمپرومائز نہیں۔ آپ کہہ دیجئے سارے نافرمانوں سے، آپ کہہ دیجئے لکم دینکم ولی دین، دین کا معاملہ آتا ہے آ جائے تو نو کمپرومائز ہے، آپ کا دین آپ کے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے، لیکن دنیاوی اعتبار سے اچھے تعلقات ہم رکھ سکتے ہیں۔ اس سورے کے اندر حلال و حرام کا تذکرہ ہے، اس سورے کے اندر امر اور نہی کا تذکرہ ہے، اس سورے کے اندر مسائل جاہلیت پر رد کیا گیا ہے اور تذکرہ پایا جاتا ہے۔ تو الغر سورہ مائدہ ایک معاشرے کو بہترین طریقے سے کس طریقے سے آپ لے کر جا سکتے ہیں، اس کے لیے ڈسپلین کے لیے یہ سورہ مائدہ بتایا گیا ہے۔ اس کے اندر صرف قوانین نہیں بتایا گیا بلکہ سزائیں بتائی گئی ہیں، اور اس کے اندر گناہ بتا دیے گئے ہیں، اور کس طریقے سے انسان کی پانچ بنیادی ضرورتوں کی حفاظت کی جائے اس کے طریقے بھی بتایا گیا، یعنی کہ نفاس کی بھی بات ہوئی ہے۔ یعنی سورہ نساء سے سورہ مائدہ کے اندر ایک قدم آگے بھی بڑھ کے بتایا گیا کہ صرف ابھارا نہیں گیا، احکامات نہیں دیے گئے، بلکہ نفاس کی کوشش کرنے پر بھی ابھارا گیا ہے، اور اسی طریقے سے تعزیرات
और हदूद और तादीरात का भी काफी बड़े पैमाने पर जिक्र आया है। और सूरह मायदा के अंदर अगर आप गौर कर देखेंगे तो इसके अंदर ईसाइयों पर भी काफ़ी हमें रद्द मिलता है। ईसाई हजरात जो जिन्होंने तसलीस का अकीदा घड़ लिया था, जो कि बहुत दूर है, यहाँ तक कि आज की बाइबल भी सपोर्ट नहीं करती, उस हद तक दूर है, तो कुरान मजीद ने इस बातिल अकीदे पर रद्द किया और कहा कि वो लोग सरी गुमराही में। इस पर काफ़ी तफसीली तौर पर आपको मवाद मिलेगा। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुबहानहु व तआला मुझे और आप सबको सूरह मायदा की हिदायत और अहदाफ और अजबाक से सबक लेते हुए अपने ज़िंदगी को संवारने की और अपने आप को इल्म से माला माल करते हुए अमल पैरा होने के अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरन। الدَّعْوَةُ نُورٌ وَضَاءٌ تَجْلُو ظُلُمَاتِ الْحَيْرَانِ مَنْهَجُ خَيْرٍ